السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ میں فقیر قادری محمد حماد رضا قادری رضوی درگاہ اعلی حضرت مرکز اہل سنت بریلی شریف آپ کے درمیان یہاں حاضر ہوں۔ حضرت مولانا فاتح القادری صاحب انہوں نے مجھ سے وہ خلافت بزرگوں کی امانت ہے اس کو طلب کیا۔ میرا معاملہ جو لوگ مجھے قریب سے جانتے ہیں وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ میں بزرگوں کے معاملے میں بہت ڈرتا ہوں کہ سن 2010 میں اپنے نانا جان سرکار حضور امین شریعت سبحان اللہ نبی اعلی حضرت و استاد زمن ہم شبیہ مفتی اعظم شہزادہ استاد العلماء داماد فقیہ اعظم ہند حضرت علامہ مولانا الشاہ مفتی حکیم محمد سبطین رضا خان سبحان اللہ علیہ رحمت و رضوان آپ کی خدمت میں رہتا تھا اور میں مرید بھی حضرت امین شریعت کا ہی ہوں۔ میں خدمت کرتا رہا سرکار امین شریعت کی۔ سرکار مفتی اعظم انہی امین شریعت کو اپنا بیٹا کہتے بھی تھے، اور جب بریلی شریف کی بھری عیدگاہ میں سرکار امین شریعت کو خلافت عطا فرمائی تو ایک شخص جو سرکار امین شریعت کو نہیں جانتے تھے انہوں نے پوچھا کہ حضور آپ اس بچے کے دستار باندھ رہے ہیں اور خلافت کے الفاظ دہرا رہے ہیں، یہ بچہ کون ہے آخر؟ تو سرکار مفتی اعظم نے تعجب کے ساتھ فرمایا کہ اس بچے کو نہیں جانتے، یہ میرا بیٹا ہے۔ سبحان اللہ ویسے تو یہ کہ سرکار مفتی اعظم کے دو شہزادے حضرت انور رضا اور دوسرے مرتضی رضا، ان دونوں کا بچپن میں ہی وصال ہو گیا۔ سرکار امین شریعت کے ساتھ مفتی اعظم کی ایسی محبتیں تھیں، وہ بیٹا کہتے بھی تھے اور لکھ کر کے بھی دیا خلافت نامے پر۔ تو جب میری خلافت کا وقت قریب آیا سن 2010 میں سرکار امین شریعت کو میں نے سوچا کہ میں ان کی خلافت لے لوں۔ میں تو نہ کل اس لائق تھا اور نہ آج اس لائق ہوں کہ سرکار امین شریعت کا نام اپنے ساتھ استعمال کروں۔ ایک دن پہلے سے میں نے تیاری کی۔ آپ سوچئے کہ میں سگے نانا سے بات کر رہا ہوں اور ایک نہ جانے کتنے سال سے میں ان کی خدمت کر ہی رہا تھا۔ ایک سال کیا بلکہ 4 سال گزر گئے مجھے ان کی خدمت کرتے ہوئے، سن 2010 میں، 2006 سے 2010 میں۔ ایک دن پہلے سے تیاری کی ان سے بات کرنے کی، ایک دن تک ہمت جٹائی۔ دوسرے دن مغرب کے بعد جب سرکار امین شریعت کو میں نے کھانا کھلایا،
सरकार अमीन शरीयत से खाना खिलाने के बाद मैंने अर्ज किया, नाना जान मैं आपकी खिलाफत चाहता हूं, मैं आप पर किसी तरह की ऐसा कोई दबाव बनाना नहीं चाहता कि मैं आपकी खिदमत करता हूं। ये जुमले थे मेरे कि आप मुझे खिलाफत दें। अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं दीन की कुछ खिदमत कर सकूंगा, मसलक के कुछ काम आ जाऊंगा, तो आप मुझे खिलाफत अता फरमा दीजिए। इतनी सी बात कह के मैं फौरन कमरे से बाहर चला गया। अब दोबारा मेरी हिम्मत नहीं हुई और दिल में डर कि अगर नाना जान ने मना कर दिया तो मेरा दिल टूट जाएगा। इस बात का मेरे दिल में डर, मैं बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद मुझे बुलवाया, कहा कि हम्माद को बुलाओ। सुभान अल्लाह। अपने जेब में हाथ डाला और वो ताले में वो खिलाफतनामा रखते थे। असल में वो खिलाफतनामा सरकार मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम का था। सुभान अल्लाह। वो ताले में रखते थे। उन्होंने ताले की चाबी दी और कहा कि वो खिलाफतनामा निकाल लो और मैं तुम्हें खिलाफत दिए देता हूँ। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। फिर खिलाफतनामा निकाला मैंने और मुझसे कहा सरकार अमीन शरीयत ने कि अपना नाम भर लो, अपने वालिद का नाम लिख लो, मैं दस्तखत कर दूंगा। मैंने कहा कि नहीं, अगर आप खिलाफत दे ही रहे हैं तो फिर नाम भी आप अपने हाथों से ही लिखिए। सुभान अल्लाह। तो मुस्कुराए, फिर मेरा नाम लिखा, मेरे वालिद मोहतरम का नाम लिखा, उर्दू तारीख लिखी हिजरी के साथ और सन लिखी, दस्तखत फरमाए, फिर रुक गए। थोड़ी देर रुक गए। ये अल्फाज दोहराए कि जो खिलाफत मुझे सरकार मुफ्ती आजम ने अता की वो खिलाफत मैं तुम्हें देता हूं और तुमसे उम्मीद करता हूं कि तुम मसलके आला हजरत पर कायम रहोगे। जाहिर सी बात है कि ये बात अगर आगे बढ़ाई जाए, बुजुर्गों की अमानत पहुंचाई जाए, तो फिर हम भी यही कहते हैं कि आपकी भी जिम्मेदारी यही होगी कि हमेशा मसलके आला हजरत पर कायम रहेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन मेरे खिलाफत नामे पर एक बात और लिखी, मैं बस उसको कह करके खत्म कर रहा हूं कि मैं उस वक्त बहुत ज्यादा गुस्सा किया करता था लोगों पर, अक्सर उनके मुरीदों को भी डांटता था। सरकार अमीन शरीयत इसको पसंद नहीं फरमाते थे। मुझसे कहते थे कि लोगों पर गुस्सा मत किया करो, वो लोग ना जाने कितने कितने दूर से आते हैं, क्या क्या उनकी परेशानियां होती हैं, तुम उनको डांट देते हो, नहीं किया करो ऐसा। तो खिलाफत नामे पर लिख के दिया कि रब तबारक व तआला हम्माद को हुस्ने अमल की तौफीक अता फरमाए सुभान अल्लाह। और ईमान पर खात्मा नसीब करे। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। तो जनाब फातुल कादरी साहब, माशाअल्लाह। मैं आपको सरकार अमीन शरीयत की वो खिलाफत जो हुजूर अमीन शरीयत ने मुझे दी, जिन अमानतों के साथ, जिन हिदायतों के साथ मुझे दी, मैं वही खिलाफत आपको देता हूं और आपसे उम्मीद करता हूं कि आप मसलके आला हजरत पर कायम रहेंगे और मसलके आला हजरत के दायरे में रहकर दीन की खिदमत करेंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, खलीफा हुजूर हम्मादुल उलमा। माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। या हबीबी मरहबा, या हबीबी मरहबा, जदल हुसैनी मरहबा, या नूरल ऐनी मरहबा। काबे के बदरोद जा तुम पे करोड़ों दुरूद, काबे के
طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا جد الحسینی مرحبا یا نور العینی مرحبا اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا اور کوئی غیب تم سے نہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا جد الحسینی جائے نہ جب تک غلام خلد ہے سب پر حرام جائے نہ جب تک غلام خلد ہے سب پر حرام ارے ملک تو ہے آپ کا تم پہ کروڑوں درود یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا جد الحسین ایسو کو نعمت کھلا دودھ کے شربت پیلا ایسو کو نعمت کھلا دودھ کے شربت پیلا ایسو پر ایسی عطا تم پہ کروڑوں درود یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا جد الحسینی مرحبا یا نور کام وہ لے لیجئے آقا کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہونا میرا تم پہ کروڑوں درود یا حبیبی مرحبا یا حبیبی مرحبا جد الحسینی مرحبا یا نور العینی الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلکہ و اصحابکہ سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم درد دل کر ہمیں عطا یا رب دے ہمارے درد کی دوا یا رب لاج رکھ لے گناہگاروں کی نام رحمان ہے تیرا یا رب عیب ہمارے نہ کھول محشر میں نام ستار ہے تیرا یا رب بے سبب بخش دے نہ پوچھ عمل نام غفار ہے تیرا یا رب بھول کر بھی نہ آئے یاد اپنی ہمارے دل سے ہمیں بھلا یا رب خاک کر اپنے آستانے کی یوں ہم سب کو خاک میں ملا یا رب ہماری آنکھیں ہمارے لیے ترسیں
ہم سے ایسا ہمیں چھپا یا رب، تو نے ہمارے غلیل ہاتھوں میں دامن مصطفیٰ دیا یا رب، ہماری ماں بہنیں بھانجے سب پائیں آرام دو سرا یا رب، اور بھی جتنے ہمارے پیارے ہیں حاجتیں سب کی ہو روا یا رب، اہل سنت کی ہر جماعت پر ہر جگہ ہو تیری عطا یا رب، دشمنوں کے لیے ہدایت کی تجھ سے کرتا ہوں التجا یا رب، تو حسن کو اٹھا حسن کر کے ہو مع خیر خاتمہ یا رب، خدایا مرادوں سے دامن کو بھر دے، جنون محبت دے ذوق نظر دے، بدل دے نوشتے وہی دور کر دے، علی کی سی ہے بش کوہ عمر دے، پڑے جو بھی مشکل وہ آسان کر دے، مولا ہم مسلمان کو پھر سے مسلمان کر دے۔ الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد باری وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، برحمتک یا ارحم الراحمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مجھے دوسری جگہ آپ حضرات برائے کرم حضرت کو راستہ دے دیں، حضرت کو بھی ایک اور جگہ جانا ہے، وہاں لوگ انتظار کر رہے ہیں، تو برائے کرم آپ راستہ دے دیں، حضرت کو سیدھا نکل جانا ہے۔